बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। कुछ देर पहले आपने वज़ीर ख़ज़ाना जनाब असद उमर साहब की तकरीर सुनी कौमी असम्बली में। वो कह रहे हैं कि ये एक नया बिल हम ला रहे हैं, मिनी बजट नहीं है। ये है शामी साहब उनकी तकरीर का पहला जुमला, और फिर उन्होंने तकरीर की जिसमें कुछ इस्लाहात मुतारिफ़ करवाई आपने उस बिल में। मनी बिल तो है ना, जो एडजस्टमेंट असल में होता ही है, जो मनी बिल है ना, वो आपको सेनेट से पास नहीं कराना होता। अच्छा, वो कौमी असम्बली मंजूर करती है और वो कानून बन जाता है। ये गोया ये पहला नुक्ता तो क्लियर हो गया ना कि हम कह रहे थे कि ये सरकार नया मिनी बजट पेश करने जा रही है। मिनी बजट की इस्तिलाह, और उसकी उन्होंने नफी की कि ये कोई मिनी बजट नहीं है। हम तो ये कहते हैं ना 5 माह में दूसरी बार बजट पेश कर दिया। उन्होंने कहा मनी बिल पेश किया है, इसमें कोई एडजस्टमेंट्स हैं, कोई टैक्स जो हैं उसमें कोई छूट दी गई है, कोई इजाफा किया गया है। अब न्यूज़ प्रिंट में जो 5% ड्यूटी थी और खान साहब ने बहुत हफ्ते पहले वादा किया था, उस पर भी अमल हो गया है। वो हो गया है कई और गाड़ियों के मामले में, उसमें बैंक के अकाउंट्स के मामले में, वो तो भी डिटेल हम डिस्कस करते हैं ना। असल बात यह है कि जब भी आप कोई कानून बनाते हैं ना मुल्क में, तो आपको कौमी असम्बली के साथ सेनेट उससे भी अप्रूवल चाहिए होती है। ठीक है, अगर सेनेट से मंजूर नहीं होगा तो फिर जॉइंट हाउस में जाएगा। बिल्कुल ठीक। तो अब ये जो मनी बिल होता है, जो बजट से मुतल्लिक होता है, इसको सिर्फ कौमी असम्बली मंजूर करती है। सेनेट इस पे बहस तो करती है, लेकिन उसकी वोटिंग का इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कानून बन जाता है, अप्रूवल लेना जरूरी नहीं। तो ये एक जरूरी फर्क है, फर्क है। और क्योंकि मौजूदा हुकूमत की सेनेट में अक्सरियत नहीं है, हाँ, तो वहां पे तो मसला हो सकता है। ये देखें ना, अब ये कोई आप बारीक बात लेके आए हैं, एडजस्टमेंट करनी होगी टैक्स के मामलात में, माली मामलात में, ठीक, तो मनी बिल के तौर पर वो आएगा, बजट के हिस्से के तौर पे आएगा और खट से मंजूर होके नाफिज हो जाए। ठीक है, इस पे हम बात तो करने जा रहे हैं अब इसी प्रोग्राम में। जनाब हबीब अकरम साहब भी तशरीफ ला चुके हैं स्टूडियोज़ में। आप तज्जियाकार तो हैं सियासी उमूर के, लेकिन इक्तिसादी उमूर पर भी गहरी नज़र रखते हैं। और साथ हमें ज्वाइन किए टेलीफोन लाइन पर जनाब शब्बर जैदी साहब ने। आप भी इक्तिसादी उमूर के माहिर हैं, जाने माने। इन दोनों की राय हम शामिल करेंगे कि असद उमर साहब ने कहा क्या है, आवाम के लिए रिलीफ क्या है। लेकिन साथ आपको ये भी बता दें कि इस अहम मौजू के अलावा आज ही के प्रोग्राम में हम बात करेंगे सानिया साहिवाल की भी, क्योंकि आज सूबाई वज़ीर इत्तलात और होम सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी जो पंजाब के हैं दाखिला के, उन्होंने एक बड़ी अहम ब्रीफिंग का एहतमाम किया सहाफ़ियों के लिए, जिसमें सानिया साहिवाल के हवाले से कई अहम निकात जो उन्होंने उठाए, वो हम बात करेंगे सर उस पर। नहीं, कुछ चीज़ें तो पब्लिक हो चुकी हैं। उसका जौहर जो है, उसकी डिटेल्स रिकॉर्ड पे नहीं आ सकती, जौहर उसका रिकॉर्ड चले। शबर जैसा आपको प्रोग्राम नुक्ते नज़र में खुशामदीद कहते हैं। शामी साहब ने तो वाज़े कर दिया कि मिनी बजट में और ये मनी बिल में फ़र्क क्या होता है। सर, पूरी आपने तकरीर सुनी उनकी, वज़ीर ख़जाना की, क्या नया था, अवाम के लिए क्या रिलीफ है, और ये जो इक़दाम आज उन्होंने उठाए, ये 5 माह पहले जब उन्होंने बजट पेश किया तब क्यों नहीं उठाए गए? देखिए, मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि मुबारकबाद देना चाहता हूँ इमरान खान साहब को, असद उमर साहब को। कुछ बहुत बहादुरी के फैसले किए हैं उन्होंने, जो शायद बैनुस्तूर में नजर आएंगे, शायद आपको नजर नहीं आएंगे। ये बात जरूर है कि ये सारी बातें पहले करनी चाहिए थी, मगर अब की गई हैं। अगर आप इसको मिनी बजट कहेंगे तो मैं आपसे एग्री नहीं करूंगा। नहीं, वो आप शामी साहब भी वजाहत कर चुके हैं। ये मिनी बजट नहीं है। ये एक्चुअली पाकिस्तान की जो इकोनॉमी की डायरेक्शन है उसको तब्दील करने के लिए एक रास्ता उठाया गया है, और वो रास्ता ये है कि हमें अपनी लोकल इंडस्ट्री को और एसएमई इंडस्ट्री को उठाना है और इंपोर्ट को कम करना है। एक बड़ी अहम बात ये जो लोगों ने गौर नहीं की कि असद उमर साहब ने कहा कि हमें रेवेन्यू को इस वक्त फॉर द टाइम बीइंग हम कंप्रोमाइज भी कर सकते हैं, मगर हम सनती और एग्रीकल्चर जो ज़राअत है उसकी बुनियादी खतोखाल को खराब नहीं कर सकते। तो मैं दोबारा एक बात कहता हूँ कि इमरान खान साहब और असद उमर साहब की बहादुरी को मैं दाद देता हूँ जो उन्होंने आज ये बजट पेश किया है। अगर मैं कहूँ कि सेलिएंट फीचर्स क्या हैं इसके 3, 4, 5 जो आवाम समझ भी पाएं, तो आप कैसे सम अप करेंगे, क्योंकि आप तो इन मामलों को समझते हैं। इसके सेलिएंट फीचर ये हैं जी कि हमारे यहाँ हमने एक बड़े प्लान के तहत, मैं कहता हूँ बड़े प्लान के तहत और बड़ी सिस्टम के तहत पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री को फिस्कल पॉलिसी तबाह किया था। मतलब ये, इसका मतलब है कि हमने इम्पोर्टेड प्रोडक्ट, फिनिश गुड्स की इम्पोर्ट को आसान कर दिया था, और जो पाकिस्तानी सनतें हैं उनके चलाने को इतना मुश्किल कर दिया था, उन पर ड्यूटी इतनी बढ़ा दी थी रॉ मटेरियल के ऊपर, कोई भी आदमी सनत चलाने के तैयार नहीं था।
اب بنیادی جو فلسفہ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی صنعتیں جو ہیں وہ رقام مال امپورٹ کرنے میں اور کسی کاروبار کرنے میں کسی کمی بیشی کا ان کو ٹیکس کے معاملات یا ڈیوٹی کے معاملات کی وجہ سے خراب نہیں ہو. یہ بات تھوڑی دیر میں لوگوں کو سمجھ آئے گی جو میں کہہ رہا ہوں. ہماری مقصد ہمارا یہ ہے کہ ہمارا بنیادی مسئلہ یہ ہو گیا تھا کہ ہماری امپورٹ 60 بلین میں پہنچ گئی تھی اور ایکسپورٹ 20 بلین کے آس پاس آ گئی. ہمیں امپورٹ کو کم کرنے کے لیے، امپورٹ سبسٹیوشن کے لیے لوکل انڈسٹری کو بڑھانا ہے، اور لوکل انڈسٹری کو بڑھانے سے امپورٹ بھی کم ہوگی اور امپلائمنٹ بھی بڑھے گی اور پاکستان میں لوگوں کو روزگار اور اس سے پاکستان کی سرکولیشن آف دی اکنامی بھی بہتر ہوگی. یہ پرانی جو اور آسان کرتا ہوں الفاظ کو کہ جو ماڈل تھا اکنامی کا پچھلے زمانے میں وہ تھا ٹریڈنگ ماڈل. یہ جو جتنی باتیں کی گئی ہیں یہ سب صنعتی ماڈل کہلاتا ہے، اس کو ہم انڈسٹریل ماڈل کہتے ہیں. یہ اس کی طرف جانے کی کوشش ہے اور میرے خیال میں ایک بہت واضح کوشش ہے. ٹھیک، ساتھ ہی رہیے گا، آپ ساتھ رہیے گا. شبر صاحب، حبیب اکرم صاحب بھی ہیں، شامی صاحب تشریف رکھتے ہیں. شامی صاحب وہ کہتے ہیں جی کہ نان فائلر 50 لاکھ تک کی جائیداد خرید سکتا ہے، نان فائلر 800 سے 1300 cc تک کی گاڑی خرید سکے گا، اور اس کے علاوہ 5 ارب کا ایک ریوالونگ فنڈ قائم کر رہے ہیں ہاؤس بلڈنگ کے لیے. جی، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی چھوٹے مکانات جو ہیں ان پہ قرض دیں گے. ویلتھ ٹیکس سال میں 2 بار جمع کرانا ہوگا، اور چھوٹے گھروں پر بینک قرض آمدنی کا ٹیکس 39 سے کم کر کے 20% کر رہے ہیں. اور جناب علی اس کے علاوہ چھوٹے شادی ہالز پر ٹیکس 20,000 سے کم کر کے 5,000 کر دیا گیا ہے. صنعتی خام مال پر ڈیوٹیز کم اور کچھ پر ختم کی جا رہی ہے. موبائل جو امپورٹڈ ہیں ان کے اوپر بھی انہوں نے شرح بتا دی کیسے ٹیکس لگے گا، اور نئی صنعتوں کو 5 سال تک انکم ٹیکس کی چھوٹ دی جائے گی. اور سابق حکومت نے 4% سپر ٹیکس لگایا تھا، اس سلسلے میں وہ کہتے ہیں ختم کر رہے ہیں. 1 جولائی سے یہ سپر ٹیکس ختم کیا جا رہا ہے. اگر میں نے ٹھیک سمجھا ہے حبیب صاحب، یہ ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ بھی انہوں نے فائنل ٹیکس قرار دے دیے. جی، کچھ معاملات میں انہوں نے فائنل ٹیکس قرار دی ہے، لیکن شامی صاحب اس بجٹ کو جو ان کا فائنینس بل ہے اس کو دراصل اس اینگل سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ ریونیو سائیڈ پہ کیا اس کا امپیکٹ ہے. مطلب پیسے اکٹھے کرنے میں کوئی معاونت پیسہ اکٹھا کرنے میں اس کا کوئی معاونت نہیں ہے، اور خاص طور پر جو ہماری باٹم لائن ہوگی ٹیکس کی وہ اس سے کچھ زیادہ متاثر نہیں ہوتی. اس کو اصل بات یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی جس بات کا دعویٰ کر رہی تھی کہ ہم انڈسٹریل گروتھ کا بجٹ دیں گے، دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ان ٹرمز پہ اس پیمانے پہ پورا اترتا ہے یا نہیں. اس وقت پاکستان میں صورتحال یہ ہے جس سے انہوں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا وہ ہے ایس ایم ای سیکٹر، یعنی چھوٹی صنعتیں. چھوٹی صنعتیں ہماری تقریباً 75% آف دا ٹوٹل انڈسٹریل لیبر جو ہے وہ ہماری چھوٹی صنعتوں میں کام کرتی ہے، اور 30% ایکسپورٹ بھی جو ہے وہ ہماری چھوٹی صنعتیں دیتی ہیں. لیکن چھوٹی صنعتوں کے لیے ہمیشہ ان کی فائنینسنگ پاکستان میں بہت بڑا مسئلہ رہی ہے شامی صاحب، اور اتنا بڑا مسئلہ رہی ہے کہ اس میں کبھی اس میں اکثر اوقات حکومت کو خود انٹروین کرنا پڑتا ہے. کبھی سمیڈا تو خیر ایک اور طرح کا ادارہ تھا جیسے اسمال انڈسٹریز کارپوریشن ہے کہ ان کے پاس پیسے لیے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ بینک نے ان سے 12% پہ لے لیا، یعنی بینک نے اسمال انڈسٹری کارپوریشن کو 12% پہ دے دیا، اور انہوں نے آگے سبسیڈائز کر کے 7% پہ نئی فیکٹری کو یا کسی چھوٹی فیکٹری کو دے دیا. تو وہ انہوں نے انٹرونشن نکالی ہے. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کا تجربہ یہ ہے گزشتہ 70 سال کا کہ اس انٹرونشن سے ہی انڈسٹری لگ سکتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں نہیں، بینک خود کریں. تو بینکوں کو خود کرنے کی کوششیں، مجھے 20 سال ہو گئے ہیں جرنلزم میں، 20 سال سے حکومتیں بینکوں کو کہہ رہی ہیں کہ آپ چھوٹی انڈسٹری کو لون دیں، لیکن چھوٹی انڈسٹری کو آج تک لون اس طرح نہیں ملا جیسا کہ ملنے کا اس کا حق ہے، جیسے پوری دنیا میں انڈسٹریلائز ملکوں میں ملتا ہے. تو باقی جو دوسری اسٹرکچرل ریفارمز ہیں، اب جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے اس میں کوئی معاونت تو ہوگی نا. اس میں آپ کے خیال میں کہ بینکوں کو پابند کر دینا چاہیے کہ اتنے پرسنٹ وہ جو لون ہے وہ ایس ایم ایز کو دیں گے. شامی صاحب اگر تو ٹائم لائن 100 سال رکھ لی جائے تو میرا خیال ہے کہ 100-150 سال میں یقینی طور پہ یہ جو پالیسی آج اناؤنس کی ہے اس کا چھوٹی انڈسٹری کو فائدہ ہو جائے. مگر شبر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جلدی فائدہ ہوگا. لیکن آپ اس کا ذرا اس کا میکنزم سمجھ لیجئے. میکنزم یہ ہے کہ بینک جو پیسہ چھوٹی انڈسٹری کو دے گا اس کے سے ہونے والی آمدن پر 39% کی بجائے 20% ٹیکس لیا جائے. ہاں یہ ہے. اب آپ ذرا پہلے 39% تھا وہ 20%. یعنی بینک مکمل نہیں صنعتیں لگانے والوں کو فائدہ ہوگا نا. یہ تو دیکھیے پہلے تو یہ ہے کہ کیا بینک یہ رعایت اپنے کریڈیٹر کو فارورڈ کرے گا؟ کیا بینک جو ہے اس وقت آپ کا جب 10% ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے تو اس کا مطلب ہے ایفیکٹیولی چھوٹی صنعت کو جو لون ملے گا وہ 15-16% پہ ملے گا. تو 15-16% پہ بینک کیا رعایت دے گا اس چیز کی، اور وہ کتنی رعایت دے گا؟ نہیں تو آپ یہ شبر صاحب سے پوچھتے ہیں نا. جی شبر صاحب یہ بتائیے، جو حبیب اکرم صاحب کا اعتراض ہے
اس کا کیا مداوع ہو سکتا ہے؟ دیکھیے میں سوال کا جواب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ آپ صحیح ہے، یہ بات بالکل درست ہے کہ ایک ایس ایم ای بینک کے تھرو آپ ریٹ آف انٹرسٹ تو کریں، مگر جو آج اقدام کیا گیا ہے اس کا الٹیمیٹ فیصلہ ایس ایم ای کو تو ہوگا، کیونکہ اگر میں لینڈ کرتا ہوں کسی کمپنی کو تو کہ ایس ایم ای نہیں ہے تو مجھے 40% ٹیکس دینا پڑتا ہے. اب میں لینڈ کرتا ہوں اگر ایس ایم ای کو تو مجھے 20% ٹیکس دینا پڑتا ہے. تو اگر 10 سے میں 12 دے سکتا ہوں مگر ادروائز مجھے 14 دینا پڑتا. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ مسئلے کا حل بالکل کلیئر حل ہے، مگر یہ ایک حل کی طرف ایک پیش قدم ہے. کم از کم اس بات کو ریئلائز کیا گیا ہے کہ ایس ایم ای کی فائنینسنگ ایک سبجیکٹ ہے اور اس کو ہینڈل کرنا ہے. تو یہ اگر آپ اس کو اس طرح میں دیکھیں کہ یہ پورا بجٹ جو ہے وہ ایس ایم ای لوکل انڈسٹری کو اٹھانے کے لیے بنایا گیا ہے. میں بار بار آپ کو بات کہنے کی کوشش کر رہا ہوں، آپ ہر ایسپیکٹ کو دیکھیں، ایک ایسپیکٹ کو لے کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں نہیں ہوگی. یہ جو فیصلہ ہے ریٹ آف انٹرسٹ کم کرنے کا، یہ پاکستان میں پہلے کبھی نہیں کیا گیا، اور اس کو آپ غور سے سمجھیں گے تو آخر میں آپ کو فائدے کا مسئلہ بتا دے گا کس طرح فائدہ ہوگا. ٹھیک، بہت شکریہ جناب شبر زیدی صاحب اپنا تجزیہ پیش کرتے ہیں. لیکن سر اب دیکھیں اسی موضوع پر وہ کہتے ہیں جو نئی صنعتیں قائم ہوں گی ان میں 5 سال تک انکم ٹیکس سے چھوٹ دی جائے گی. اسپیشل اکنامک زون جو ہیں ان میں تمام مشینری کو ٹیکس سے استثناء حاصل ہوگا. تو یہ ریلیف تو ہے نا؟ نہیں، ریلیف ہے اصل میں. یہ ایسے لوگوں کے لیے جو انڈسٹری سیٹ اپ کرنا چاہ رہے ہیں، اصل میں یہ اس طرح کے ریلیف پہلے بھی مل چکے. ایسے زون پاکستان میں قائم ہو چکے جہاں کہ آپ کوئی یعنی 0% ٹیکس تھا. لیکن مصیبت ساری یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن کے وقت میں آ کے وہاں الجھنیں پڑتی ہیں اور کوئی نہ کوئی اور طریقہ ڈھونڈا جاتا ہے ان کو اس رعایات کو ختم کرنے کے لیے. تمہارا جو گورنمنٹ نے کیا ہے، دیکھیں بنیادی طور پر فیصلہ تو درست ہے. ٹھیک، اب ان کو اس سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے، اس سے آگے چلنا ہے. اور ایک بڑی سیدھی بات ہے، ہم نے پاکستان میں امپورٹ جو ہے اس کو کم کرنا، اس کو اولیت دی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم جب امپورٹ ہوتی ہے اس پہ ڈیوٹی ملتی ہے، ڈیوٹی ملتی ہے تو ریونیو میں اضافہ ہوتا ہے. تو جو فائنانس منسٹرز ہیں اکثر وہ امپورٹ کو نہیں کرتے اس طریقے سے کہ اس سے ریونیو میں اضافہ ہوگا، محصولات میں، اور آپ کی جو کٹی ہے اس میں پیسہ زیادہ آئے گا. لیکن ہوتا یہ قوم کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب وہ صنعتیں ترقی نہیں کرتی اور امپورٹ ہوتی چلی جاتی ہے. جیسے ہمارے ایک بڑی بنیادی صنعت تھی پرنٹنگ کی، وہ اسی لیے تباہ ہو گئی، اور کہ آپ نے امپورٹ جو ہے اس کی اجازت دے دی اور سیکنڈ ہینڈ مشینری بھی آنے لگی. تو یہ اصل بنیادی بات، یہ بنیادی فلسفہ درست ہے. اور جو بات انہوں نے کہی ہے، پاکستان میں آپ نے امپورٹ کو کم کرنا ہے، ایکسپورٹ کو کم کرنا، اب زیادہ کرنا ہے، تبھی آپ اپنا ملک جو ہے اس کو سنبھال پائیں گے، تبھی جو مقامی صنعت ہے وہ ترقی کر پائے گی. اور کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ جو ہے آپ کا، کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے پہ قابو پائیں گے. وہ کہتے ہیں کم ہو رہا ہے. ابھی انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ قدرے کم ہوا ہے، کچھ کم ہوا ہے. اگر یہ رجحان جاری رہے تو اس کے اچھے اثرات ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایسی اصلاحات کر رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہو وہ آخری ثابت ہو. اس سے اس انٹینشن کا بھی اعادہ انہوں نے کر دیا کہ جانا تو پڑے گا. اچھا حبیب صاحب، میرا آپ سے ایک سوال ہے. ایک تو یہ آئی ایم ایف کے تناظر میں، اور دوسرا یہ کہ یہ 5 مہینے بعد انہیں سمجھ آئی کہ اچھا یہ تو کرنا تھا. جامی صاحب، یعنی 5 ماہ پہلے جو بجٹ پیش کیا تھا. جامی صاحب، میرا خیال ہے کہ وہ ایسا موقع تھا جب انہوں نے بس مس کر دی تھی، اور وہ ایسا موقع تھا جہاں پہ انہیں یہ سارے کام کر دینے چاہیے تھے، اور بلکہ اس سے کچھ آگے بڑھنا چاہیے تھا. لیکن میں صرف ایک عرض کروں گا کہ ابھی جیسے شامی صاحب نے بھی کہا کہ ہم امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف جا رہے ہیں. اس پالیسی کے لیے آپ کو پاکستان میں یہ تجربہ دوسری دفعہ ہوا، تیسری دفعہ انفیکٹ ہو رہا ہے. پہلی دفعہ یہ ایوب خان کے دور میں ہوا تھا، اور اس وقت ہمیں گورنمنٹ انٹرونشن کی ضرورت پڑی تھی جب پی آئی ڈی سی کو ڈیولپ کیا گیا تھا، اور پی آئی ڈی سی نے یہاں پہ انڈسٹری لگائی اور اس کو پرائیویٹ سیکٹر میں لے کے گئے. دوسری دفعہ یہ تجربہ اسی درجے میں جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہوا جب بہت ساری خاص طور پر شوگر انڈسٹری کو انسینٹیو دیے گئے اور یہاں پہ بڑی انڈسٹری لگی. اور
तीसरी दफ़ा ये तजर्बा नवाज शरीफ के दौर में हुआ और उस वक्त भी अगेन गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ा थ्रू स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशंस। ये अगर आप देखें तो सिंध में जो छोटी इंडस्ट्री लगी, खैर उसकी तो दीगर वजूहत है, पंजाब में बिलखुसूस वजीराबाद में, गुजरांवाला में, सियालकोट में और इवन लाहौर में जो बहुत सारी इंडस्ट्री लगी, दरअसल वो उस इंटरवेंशन की वजह से थी। हमारे पास एक आजमूदा रास्ता मौजूद है, टाइम टेस्टेड है, इदारे मौजूद हैं। अगर जब तक हम अपनी मौजूदा स्टेट अपरेटस को इसलिए गेयर नहीं करेंगे और इसके जरिए फाइनेंसिंग राउट नहीं करेंगे, हमारे दोस्त जो है ना खावर गुमन साहब, वो प्रोग्राम देख रहे हैं इस्लामाबाद से, वो हबीब अकरम साहब को कह रहे हैं जवाब में कि जनाब बस अभी मिस नहीं हुई। ठीक है, वो कहते हैं अभी बस पहुंची नहीं है। ठीक, बस नहीं मिस हुई। उनको बिल्कुल खड़े रहें, बस स्टैंड पे खड़े रहें कि और हबीब अकरम साहब गाड़ी में बैठ रहे हैं, ये समझ गया कि बस मिस हो गई। और दूसरी खबर इसी से जुड़ी है कि वो जो स्पीडो बस चलती थी सुर्ख यहाँ लाहौर में, जिन पे कार्ड एक चाहिए होता था, बस से याद आ गया मुझे एमी, उसमें कार्ड चाहिए होता था, वो खत्म कर दिया है। फर्क ये होगा कि जो कार्ड वाला होगा उसे 15 रुपए कराया, जो कार्ड के बगैर उसे 20 रुपए। बड़ा अच्छा किया उससे। गुमन साहब ये भी नोट फरमा लें कि बस नहीं कार्ड जरूरी नहीं है। अब बात देखिए, एक बात है, मैं एक छोटी सी बात खत्म कर दे। देखिए बात यह है कि जो वो जमाना था ना अयूब खां का, जब PIDC बनी, जी, जब इन्वेस्टमेंट के लिए पिकेक बना, दूसरे अदारे बने, वो था जमाना इब्तदा का। ठीक है, अब हमारे यहाँ बहुत तब्दीली हो चुकी है, बहुत एक्सपेंशन हो चुकी है, तमाम तर मफरूकुल हाली के बावजूद। इसलिए अब हुकूमत शायद उस तरीके से अदारे बना के वो काम नहीं कर सकती, वो ज़्यादा खसारा हो जाएगा उसमें। बेहतर यह है कि प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज किया जाए ताकि बहुत से हाथ मिलकर काम करेंगे तो ज्यादा नतीजा बेहतर निकलेगा। कुछ और सादा बातें जो समझ आई वो ये हैं, आप भी सोचोगे हमारे लिए क्या है कि वो जो फाइलर्स हैं बैंक ट्रांजैक्शन में उन पे विदहोल्डिंग टैक्स नहीं लगेगा जिन्होंने टैक्स फाइल किया। और दूसरी बात ये कि यूरिया की फी बोरी कीमत में 200 रुपये कमी का उन्होंने ऐलान किया है। एक ब्रेक नाज़रीन, बहुत शुक्रिया हबीब साहब तशरीफ लाए। मिलते हैं आपसे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सानिया साहिवाल पर हमने बात करनी थी, लेकिन ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ये जो असद उमर साहब की तकरीर थी, जो नई इस्लाहात उन्होंने मुतारिफ करवाई अपने मनी बिल में, जिसको हम मिनी बजट समझ रहे थे, तो उस पर बात कर रहे थे। हबीब अकरम साहब को हमने शुक्रिया अदा कर, लेकिन शामी साहब ने रोक लिया। अब सर दोनों में इतना फ़र्क नहीं है, आप कोई भी नाम रख ले, बात एक ही, आप हाँ अजमल कह लें, जामी कह लें, नहीं बात एक ही है। मनी बिल है या मिनी बजट कुछ कह लें, ठीक, मतलब यह कि आप वो सेनेट में नहीं जाएगा, बुनियादी बात वो है। अच्छा, आप चूंकि एक बात और सुन लें, देखिए असल बात यह है कि ये जो असद उमर साहब की एक तो तकरीर भी अच्छी थी, दूसरी बात यह कि अपोजिशन ने शोर मचाया, नहीं वो वहां पे नारे लगा रहे थे गो नियाजी गो जी, और गो नवाज गो का जवाब था ना, लेकिन वो असद उमर साहब ने कहा कि भाई ये 22 साल, उन्होंने कहा गला आपका बैठ जाएगा, इमरान खान साहब कहीं नहीं जाने वाले, खामख्वाह अपनी एनर्जी जाया कर रहे हैं, ऐसा मत करें। अब मेरा ये ख्याल है कि कुछ थोड़ा इस तकरीर से पहले चूंकि शामुद कुरैशी साहब भी बोले और फिर शहबाज साहब भी बोले, वो भी मैं बाद में बताऊंगा क्योंकि उनकी रेलेवेंस जो है सानिया साहिवाल से। अभी सर दस्त हम बात करेंगे जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब से, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना है, चूँकि उनका जिक्र भी आज होता रहा उनकी सरकार के इक़दाम का असद उमर साहब की तकरीर में, तो उनका रद्द-ए-अमल फौरी तौर पर। अस्सलाम वालेकुम मिफ्ता साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। शामी साहब तशरीफ़ रखते हैं और हबीब अकरम साहब भी। मिफ्ता साहब ये बताइए कि वो कहते हैं कि आपने इतना खर्चा करके गए और इतना खसारा बढ़ा गए कि उनकी तो आपने वैसे ही तरह निकाल दी, तो अब वो क्या करते बेचारे? आपने इतनी स्पेंडिंग की है कि सिर्फ इलेक्शन जीतने के लिए। शामी साहब बहुत शुक्रिया आपका। ये एक देखें, एक तो ये कितनी अजीब सी बात है कि ये पीछे की तरफ देख रहे हैं। ये हम बात भी करते थे तो हुकूमत ने ये किया, तो अब तक इनको ये समझ में नहीं आई कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं है और इनकी हुकूमत आ गई है। और इनको कम से कम अगर ये सिर्फ महंगाई देख लें, बाहर जाके बिजली के बिल देख लें, गैस के नरखें देख लें, तो इनको समझ में आ जाएगा कि अब नवाज शरीफ की हुकूमत नहीं रही है, अब इमरान खान की हुकूमत आ गई और तब्दीली आ गई है चीजों की कीमतों में। और ये आज के मिनी बजट तो मैं सर्फ जा रहा हूँ कि इसकी जरूरत क्या थी कि जो भी इन्होंने मराद दी हैं वो मराद तो अप्लाई होती हैं 1 जुलाई से, तो ये क्या 5 अपने बजट 1 साल के अंदर पूरे कर रहे हैं क्योंकि इनको लग नहीं रहा कि शायद ये 5 साल निकाल सकें, तो इनको दिलता कि 5 के 5 बजट दे दें। 2 या 3 तो गालिबन हो चुके हैं।
اب جو ان کی مراحت ہیں وہ آج سے ہوں گی نافذ یا پہلے دن سے ہوں گی؟ یہ جو مراحت انہوں نے اناؤنس کری ہیں وہ زیادہ تر مراحت جو ہے وہ 1 جولائی سے ہوں گی، تو اس کا کوئی سینس نہیں ہے ابھی دینے کا، وہ تو جب جون میں اپنا بجٹ پیش کرتے جب دے دیتے۔ اچھا، اس کا مطلب ہے یہ تو سارا ڈیفرڈ پیمنٹ ہے جی، اور لیکن آپ دیکھیں گے کس کو مراحت دی ہے؟ ٹیکس نہ دہندگان کو مراحت دی ہے، جو ٹیکس فائل نہیں کرتا اس سے کہا کہ آپ گاڑی خرید سکتے ہیں، تو گاڑی کی کمپنیوں کے نفع میں اضافہ ہو گیا الحمدللہ۔ اس کے بعد 1800 cc سے بڑی گاڑیوں کی انہوں نے ڈیوٹی بڑھا دی، تو آپ دیکھیں گے کل سے ہی اسد عمر اور عمران خان کی وجہ سے نئی پرائس انکریز ہو جائے گی، گاڑیوں کی قیمتیں مہنگی ہو جائیں گی، وہ جو اس کو بھی فائدہ ہو جائے گا گاڑی کی کمپنیوں کو۔ یہ جو فرٹیلائزر کمپنی کو انہوں نے کہا کہ فارمر کو فائدہ دینا ہے تو ڈائریکٹ فارمر کو آپ پیسے دے دیں، آپ فرٹیلائزر کو واپس GID سے سستا کر رہے ہیں، وہ بھی ریٹرو اسپیکٹو سستا کریں گے، تو یہ دوسرے ہاتھ سے کان پکڑ لیں، سیدھا فارمر کو تو فائدہ نہیں ہوگا۔ فرٹیلائزر کمپنیاں ہسٹری ہے اور ریکارڈ ہے کہ فرٹیلائزر کمپنیاں یہ پیسے رکھ لیتی ہیں، تو یہ ان کمپنیز کو فائدہ ہو رہا ہے جہاں پہ اسد عمر صاحب کام کرتے ہیں۔ لیکن فائلرز کو تو فائدہ ہوگا نا جی؟ فائلرز کو کیا فائدہ ہوگا بھائی؟ نان فائلرز کو اب گاڑی خرید سکے گا، جو آدمی فائلر ہے جو بیچارہ ٹیکس دے رہا تھا اس کو کیا فائدہ دے دیا انہوں نے؟ اس کے لیے تو چیزیں مہنگی کر دی ہیں انہوں نے، اس کو تو مطلب اس کو تو دیکھے گا کہ جو اس کا پڑوسی ٹیکس نہیں دیتا ہے، جو فائلر نہیں ہے وہ بھی گاڑی خرید سکتا ہے، اور اگر وہ فائلر جو بڑی گاڑی خریدنے جاتا ہے تو اس کو اپنی گاڑی کو مہنگی کر دی۔ جو آج کا دن تھا کہ یہ صابن سستا کر دیتے، آج کا دن تھا کہ یہ شیمپو سستا کرتے، آج کا دن تھا کہ یہ دالیں سستی کرتے، یہ کھانے پینے کی چیزیں سستی کرتے۔ یوریا کھاد سستی تو کی ہے 200 روپیہ فی بوری۔ سر 200 روپے فی بوری سستی نہیں ہوگی، یہ GID کم کر رہے ہیں فرٹیلائزر کمپنی کا، فرٹیلائزر کمپنی کے نفع بڑھ جائیں گے، یہ میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں، اینگرو فرٹیلائزر کے نفع بڑھ جائیں گے، اس کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے مجھے۔ اور جو بڑے بڑے بینکس ہیں، اب یہ کیا کرا ہے انہوں نے کہ اگر ایک بینک جو ہے وہ دوسری کمپنی کو ڈیویڈنڈ دیتا ہے تو اس کو ٹیکس نہیں لگے گا، جس کو انٹر کمپنی ڈیویڈنڈ یہ کہہ رہے تھے، لیکن بینک اگر آپ کو ٹیکس ڈیویڈنڈ دے گا تو آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا۔ لیکن ساتھ دیکھیں نا نئی صنعتوں کے لیے انکم ٹیکس سے چھوٹ کا اعلان بھی انہوں نے کیا ہے۔ سر نئی صنعتیں جو ہوتی ہیں وہ کون سے انکم ٹیکس دے دیتی ہیں؟ جا کے آپ ہسٹری دیکھ لیجئے کہ پاکستان کے اندر جو 80% کمپنیز ہوتی ہیں وہ پہلے 3-4 سال میں کوئی ٹیکس نہیں دیتی، کیونکہ ان کو ڈپریسیشن اتنا مل رہا ہوتا ہے، الاؤنس مل رہا ہوتا ہے، ان کو ٹیکس کریڈٹ مل رہے ہوتے ہیں انویسٹمنٹ کے۔ یہ مجھ سے بات کر رہے ہیں بھائی، یہ چیزیں مجھے پتا ہے، یہ کوئی چیز نہیں ہوتی نئے کمپنی کو ٹیکس چھوٹ دینا۔ یہ ایک گورا گندا کر رہے تھے، یہ کیوں اس وقت مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ بجٹ دے رہے ہیں جس کے اندر آپ دالیں سستی نہیں کر پا رہے، آپ بجلی سستی نہیں کر پا رہے، آپ نے سرکولر ڈیٹ کی بات نہیں کری۔ پچھلی مرتبہ جب منی بجٹ ہوا تھا تو بڑا شور مچا رہے تھے کہ مفتاح اسماعیل بڑے سرکولر ڈیٹ مسلم لیگ چھوڑ کے گیا تھا، 1.5 ارب روپیہ روزانہ یومیہ۔ یہ میں نہیں کر رہا ہوں، یہ فروخ سلیم کہہ رہا ہے جو ان کا ماضی میں اسپوکس مین تھا، کہ 1.5 ارب روپیہ جو ہے وہ روزانہ سرکولر ڈیٹ جمع ہو رہا ہے، تو یہ اس کا کون حساب دیتا؟ اچھا لیکن تصحیح کر لیں، آپ تصحیح کر لیں، بڑے بسا احترام، وہ کبھی بھی نہیں رہے اسپوکس پرسن، وہ مبینہ اسپوکس مین وہ تھے، صرف 10 کالموں کی حد تک ان کے نام کے نیچے انگریزی اخبار میں لکھا گیا کہ تنخواہ تو ان کو ایک بھی نہیں ملی۔ سب کہتے ہیں کہ وہ نہیں رہے، لیکن میں آپ کو اپنی طرف سے گزارش کرتا ہوں کہ 1 ارب روپے سے زیادہ کا روز کا سرکولر ڈیٹ جمع ہو رہا ہے۔ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میری تصحیح کرتے ہیں وہ لوگ بھی آگے کہ مفتاح اسماعیل غلط کہہ رہا ہے، اس کا بھی کوئی حساب دے۔ یہ پورے پاکستان کے اندر LNG نیل امپورٹ کری انہوں نے اور فرنس آئل سے بجلی بنا رہے ہیں، 14 روپے کے کلو واٹ کی بجلی بنا رہے ہیں، جبکہ 7 روپے سے کلو واٹ جو بجلی آپ کو دیتا ہے فرنس گیس کا کارخانے وہ بند رکھے ہوئے ہیں، جو حکومت کے اپنے کارخانے ہیں۔ یہ کس قسم کی مطلب وہ چل رہی ہے؟ ٹھیک، مطلب ٹھیک ہو گیا، یہ حکومت کے ساتھ، یہ معیشت کے ساتھ وہ کر رہے ہیں جو CTD والوں نے وہ ساہیوال میں چلے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اچھا سر آپ کا وقت کم ہے، اب دیکھیں ساہیوال کا ذکر انہوں نے کر دیا نا، معیشت کے ساتھ وہ کر رہے ہیں جو CTD والوں نے ساہیوال میں بیچاروں فیملی کے ساتھ کیا۔ لیکن عجب بات یہ ہے کہ جو LNG پر جو کارخانے چل رہے ہیں حکومت وہ کیوں نہیں چلا رہی، اور مہنگے فیول کے اوپر کارخانے کیوں چل رہے ہیں؟ حالانکہ اب تو قطر سے بھی ہوا ہیں اور مزید انہوں نے معاملہ کیا ہے اور ساری باتیں بھول گئے ہیں عمران خان صاحب، جو پہلے کہتے تھے کہ LNG کی تحقیقات کرائیں گے۔ اب تو معلوم ہو گیا کہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جو کانٹریکٹ ہوتے ہیں ان کو ماننا ہی پڑتا ہے، اس کو انہیں تانک جانک کی اجازت نہیں ہوتی۔ ٹھیک، اب دیکھیں آج شہباز شریف صاحب وہاں بولے تو قومی اسمبلی میں، تو انہوں نے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا سانحہ ساہیوال کے تناظر میں، ایک پھر ان کے غلط بیانی پر پنجاب حکومت وضاحت بھی دے، 2 اس کے جواب میں شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑی تفصیلی گفتگو کی، انہوں نے کہا جی انہوں نے اعتراف کیا کہ خلیل کی فیملی کا بے ایمانہ قتل ہوا، ناحق یہ شخص مارا گیا، اس کے بچے مارے گئے، اس کی اہلیہ ماری گئی، اس کا ہم اعتراف کرتے ہیں، لیکن ماضی کی طرح ہم نے اس واقعے کو دبانے کی بجائے جو کچھ سامنے آتا جا رہا ہے وہ منظر عام پر ہم لا رہے ہیں۔ اسی تناظر میں آج لاہور میں ایوان وزیر اعلیٰ میں ایک بات بات کروں کہ اگر تو سانحہ ماڈل ٹاؤن پر
शहबाज शरीफ साहब मुस्ताफ़ी हो गए होते तो फिर तो आज उनका मुतालबा उसमें बड़ा वजन होता। हाँ बिल्कुल ठीक। और फिर तो उनको उस्मान बुज़दार साहब से इस्तीफ़ा लेके रहना चाहिए था। बिल्कुल। और अगर नवाज शरीफ साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया होता तो फिर इमरान खान साहब से भी इस्तीफ़ा लेना चाहिए था। बिल्कुल ठीक। तो जब उस वक्त ये कहा गया कि अदारे जो है अपना काम करें, मेरा ख्याल अब भी ये मुतालबा जो है उसमें उस तनाजुर में वजन नहीं है। कोई नया उठ के आदमी, कोई नया सियासतदान मुतालबा कर ले तो कर सकता है। आज का कोई इमरान खान हो तो मुतालबा कर सकता है। आज का इमरान खान तो कोई नहीं है, एक ही इमरान खान है। मैं ब्रेक की जाने बढ़ा हूँ, लेकिन जाते जाते आपको बता दूं कि आज ईवान वज़ीर आला में सूबाई वज़ीर इत्तला जनाब फयाजुल हसन चौहान साहब और इसके अलावा जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी चौहान साहब तो खामोश तमाशा नहीं, मैं तारुफ तो बता दूं कौन कौन था। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम कैप्टन रिटायर्ड फजील असगर साहब ने एक तफसीली ब्रीफिंग का एहतमाम किया था सहाफ़ियों के लिए, जिसमें सानिया साहिवाल के कई अहम पहलुओं के हवाले से उन्होंने ब्रीफ किया हमें, और उसमें भी उन्होंने इस बात का बरमला एतराफ़ किया दोनों हजरात ने कि मुजरिमाना गफलत हुई है। इस वाक़े में लफ्ज़ यूज़ किया गया इल मैनर्ड, इल प्लान्ड ये ऑपरेशन था, इसमें डिले किया जा सकता था। लेकिन चौहान साहब की जो अंग्रेजी है उसमें इल के साथ कई 2-3 और मुतबादलात और भी थे। मैं डॉक्टर फजील की जिक्र कर रहा हूँ। बहरहाल अब ब्रेक में ले रहा हूँ और बाद में वापस आते हैं तो बताएंगे। लेकिन उन्होंने ज़ीशान जो शख्स इसमें मारा गया है उसका बताया है कि उसके सवाल उठाए कि उसका ताल्लुक जो है कलअदम तंजीम से जा मिलता है, जिसकी वजह से ये ऑपरेशन किया गया। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब अकरम साहब एक बार फिर से शरीक गुफ्तगू के, शामी साहब, हबीब अकरम साहब, खाकसर और दीगर सहाफ़ी भी आज उस ब्रीफिंग में मौजूद थे। हम यही मौजूद नहीं, मैंने शुक्रिया अदा कर दिया था, दूसरे चंक में इंट्रोड्यूस नहीं करवाया था। अच्छा, इसलिए जो नाज़रीन को नज़र आ रहा है उसके हवाले से मैं वजाहत कर दी। ठीक हो गया। अच्छा सर, आज इस ब्रीफिंग में जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम कैप्टन रिटायर्ड फजील असगर साहब ने दी है, उसमें बरमला इस बात का एतराफ़ किया गया कि ये मुजरिमाना गफलत थी। ना सिर्फ ये बल्कि खलील और उनके अहल खाना के लिए फातह खानी भी की गई और उन्हें शहीद करार दिया गया। ठीक। ज़ीशान के मौजू के ऊपर अलबत्ता उन्होंने कुछ एविडेंसेस ऐसे पेश किए जिससे उनको मकसूद ये था कि इसका ताल्लुक कलअदम जमात से था, दाइश जो है उसके ग्रुप से था। हाँ। और उसके साथ उसकी लिंकेजेस जो हैं वो इस्टेब्लिश, उस पर उन्होंने इस्टेब्लिश की, करने की कोशिश की। तो क्या जनाब हमारे जनाब अजीम शान जो तज्जिया निगार हैं और तज्जिया कार उनसे पूछते हैं ना, कैसा लगा आपको? शाम साहब, जो मेरा तासुर ये है कि उनकी जो उन्होंने गुफ्तगू की और जिस अंदाज में बहुत सारी चीज़ें हमें दिखाई गई, जिसमें फुटेज भी थी और कुछ चीज़ें ऐसी थी, उनसे ये तो साउंड बाइट्स भी थी, उसमें ये तो महसूस होता है और यकीन की हद तक महसूस होता है कि ज़ीशान समहाउ किसी न किसी तरीके से किसी ऐसे ग्रुप से मुंसलिक था जो दहशतगर्दी या तखरीबकारी की कार्रवाई कर रहा है। ऐसे ग्रुप के अफराद से उसका मिलना जुलना था। लेकिन क्या वो जो इंफॉर्मेशन दी गई है या जितने ताल्लुक उससे जाहिर किया गया है, क्या ये ताल्लुक एडजुडिकेबल है? यानी अगर कानून की अदालत में पेश किया जाए तो क्या ये वहाँ पे किसी शख्स को मुजरिम साबित कर सकता है? इस हवाले से मेरा ख्याल है कि नहीं। ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव किस्म की मालूमात तो ज़रूर थी, लेकिन कानूनी किस्म की मालूमात नहीं थी। लेकिन हबीब साहब, इसके तनाजुर में यही सवाल जब बार बार चूँकि हमने उठाए, बहुत सवाल आज उस ब्रीफिंग में हम सब ने उठाए मिलकर, वो जो लिंक इस्टेब्लिश करते हैं जिन लोगों से आदिल हफीज़ एंड कंपनी के साथ जो 7-8 अफराद पर मुश्तमिल ग्रुप है। आदिल हफीज़ जो मारा गया फैसलाबाद में अपने एक साथी के साथ 14 और 15 जनवरी की रात। कहना यह है कि जो उनसे लीडर था, ब्रेन था जी, उनसे खुद कुछ जैकेट्स और दीगर असलहा भी बारूद भी बरामद हुआ। तो अदील हफीज़ और ज़ीशान जो हैं ये देखे गए, इनकी सेल्फी भी दिखाई गई। ये अदील हफीज़ की गाड़ी जो होंडा सिटी यूज़ हुई कई वारदातों में, उसको एस्कॉर्ट करती रही ये ऑल्टो जो साहिवाल जा रही थी, इसके खिलाफ ये ऑपरेशन हुआ। ये इस तरह स्टैब्लिश करते हैं। फिर वो कहते हैं कि ये जो पैटर्न था इन 7-8 दहशतगर्दों को जो मारे जा चुके हैं सारे के सारे, ये माजी में जब भी इनके खिलाफ ऑपरेट किया गया तो खदशा ये होता था कि ये खुद कुछ जैकेट्स पहने रखते थे, जिससे ये अंदेशा था कि कहीं भी जाके इमलाक को या अवामुन्नास को या ख्वाहिश को नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो गालिबन इसी अफरा तफरी में मिसकैलकुलेटेड ये ऑपरेट किया गया, जिसकी वजह से ये इतना बड़ा सानहा पेश आया। आज तक की जो इत्तलात है उनके मुताबिक जो ज़ीशान है उसके बारे में उसके मरने के बाद जो कुरैत पड़ताल शुरू हुई है उस पर ये बात की जा रही है
یہ ایسا نہیں ہے. اس کے موبائل اس کی کل اس واقعے کے بعد اس کے موبائل سے وہ آڈیو میسیجز ملے, اس کا لنک اسٹیبلش ہوا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اسے اسی مہینے 2-4 روز پہلے اس کی گاڑی اور اس کی سیلفی کو دیکھ چکے تھے. اگر آپ یہ دیکھیے کہ عدیل حفیظ کے ساتھ ایک شخص ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص آپ کو مشکوک نظر آئے یا آپ اس کی ایسی سرگرمیوں کی آپ کو اطلاع ملے, پھر آپ کو اس کو مانیٹر کرنا شروع کریں اور اس کے بعد آپ شواہد اکٹھے کریں اس کی یہ ان دہشت گردانہ سرگرمیوں کا. ابھی تک کوئی ایسے شواہد پیش نہیں ہو سکے جس سے معلوم ہو کہ اس نے کوئی واردات کی یا وہ اس کے پیچھا اس وقت سے کیا گیا. اب اس کا جو ٹیلی فون ہے وہ اویلیبل ہوا ہے, جو سم کی بات ہو رہی ہے اس کے اندر ایک انہوں نے ایک یہ بھی معلوم ہے نا جیسے واٹس ایپ ہے اسی طریقے کی ایک اور ایپ ہے تھریما, جس میں سے نہ آپ ساؤنڈ کیچ کر سکتے ہیں نہ تصویریں کیچ کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال اب یہ بات جے آئی ٹی جو ہے اس کو اس نقطے پہ اپنی تحقیق جاری رکھنی ہے اور اس کی تحقیق جو ہے سامنے آئے گی تو پھر معلوم ہوگا اس میں کتنا وزن ہے. شامی صاحب میرا آپ سے ایک سوال ہے, آپ کو نہیں لگتا کہ آج کی جو ایکسرسائز تھی اس کا مطلب یہ ہے کہ ذیشان کو ثابت کر کے مسلمہ دہشت گرد دراصل پورے واقعے کا جو سختی ہے اس کو نرمی میں تبدیل کیا جا سکے؟ بالکل کچھ ایسا نہیں لگتا شاید قانونی طور پہ بھی کوئی راستہ نکل رہا ہے؟ آپ کی بات درست ہے, لیکن اصل بات یہ اور بھی تو ہے نا حبیب صاحب, ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ اس گاڑی کا پیچھا کیا گیا یا جس پہ اس پہ اس طرح سے اٹیک کیا گیا جو 9:30 بجے مانگا سے گزرتی ہوئی انٹرسیپٹ کی گئی اور پھر آگے متعلقہ حکام کو رپورٹ کیا گیا, فرد کے ساتھ کسی پولیس اہلکار کا کسی سی ٹی ڈی کے بندے کا کوئی پرسنل معاملہ نہیں تھا, کوئی جھگڑا نہیں تھا, کوئی سیاسی بات انوالو نہیں تھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ بھی کیا گیا ہے کسی غلط کیا گیا ہو, تھوڑی غلط اطلاع پہ کیا گیا ہو یا غلط طریقے سے کیا گیا ہو, نہ کیا تو گیا ہے کچھ دہشت گردی کو روکنے کے لیے. ایک اور اینگل اسی آپ دونوں حضرات کی اس گفتگو کا, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہمیں پتہ چل چکا تھا اس آلٹو کو کون چلاتا ہے یہ گاڑی, اور اس کا تعلق عدیل حفیظ سے بھی اسٹیبلش ہم کر چکے تھے, اسی بنا پر اس گاڑی کو فالو کیا گیا. وہ کہتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ اس میں ذیشان سوار ہے, اور خدشہ یہ تھا کہ چونکہ 2 دہشت گرد اور تھے جو ذیشان کے گھر رہائش پذیر تھے, جو اسی رات گجرانوالہ چلے گئے سوئسائڈ ویسٹ پہن کے اور وہاں انہوں نے بلاسٹ کیا ایک آپریشن کے دوران, تو خدشہ تھا کہ اس گاڑی میں غالباً وہ ہیں, یہ وہ اسٹیبلش کر رہے ہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ معلومات درست تھیں, جن اداروں نے معلومات دی وہ درست تھیں, ایگزیکیوشن آف دی آپریشن جو تھی وہاں پرابلم آئی کہ جو سی ٹی ڈی کے یا دیگر حکام جنہوں نے اس کو آپریٹ کرنا تھا وہ انہوں نے نااہلی اور غفلت کا مظاہرہ اس لیے کیا کہ وہ چاہتے ٹریفک روک کے آسانی سے ان کو دیکھ سکتے تھے گاڑی میں کون ہے, اور اگر شوٹ کرنے مقصود تھا تو فرنٹ پہ جو لوگ بیٹھے تھے ان کو شوٹ کرتے, بچے بچ جاتے, فیملی بچ جاتی, خلیل بچ جاتا. تو وہ جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ نہیں اٹھائی گئی. بلکہ حبیب صاحب ایک موضوع پر جب ان سے ہم نے یہ بھی پوچھا کہ آپ اگر ہوتے تو پھر کیسے اس کو کنڈکٹ کیا جاتا, تو وہ جو انہوں نے 3-4 نقطے اٹھائے میں بیان کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ اگر گاڑی کو فالو کیا جا رہا تھا تو آپریشن جلد بازی میں کیوں کیا گیا, اس کو ڈیلے کر سکتے تھے ہم, اور ذیشان کے علاوہ باقی سواریوں کی تصدیق بھی ہم کر سکتے تھے, پاسبل تھی کیونکہ شادی پر جا رہے تھے, انہیں منزل مقصود تک پہنچنے دیتے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ تاخیر ایک ایسا سلوشن تھا جس سے ہم اتنے بڑے مسئلہ سے بچ سکتے تھے. لیکن یہ جو ان گنت سوالات ہیں جب ان کے سامنے بھی اٹھائے گئے تو وہ اس کا رخ موڑے تھے جے آئی ٹی کی جانب. دیکھیں مجھے شامی صاحب ایک اور میرا تاثر یہ ہے کہ ایک ہے آپریشنل غلطی, یعنی اس موقع پہ سپاہیوں نے کیا کیا, لیکن شامی صاحب اس میں جو دوسری بات ہے کہ کیا ذیشان فرض کیا ہم یہ ساری انفارمیشن جو آج ہمیں دکھائی گئی یا بتائی گئی ہم مان لیتے ہیں کہ درست ہے, اور ذیشان فرض کیا اس گاڑی میں اکیلا ہوتا تو کیا پھر بھی اسے مار دیا جاتا؟ کیا مارنا, اس طرح مارنا کیا ہماری کاؤنٹر ٹیررزم کوششوں کا ایک حصہ ہے؟ اور کیا کسی کو مارنے میں, یعنی دہشت گرد جو ہیں وہ تو کسی کو مارنے میں کوئی دریغ نہیں سمجھتے, اور ان کے لیے تو کسی کو مار دینا ایسا ہی ہے جیسے کسی کو آپ چائے کی پیالی پیش کر دیں. اور یہ کہ جب وہ گاڑی رک گئی, دہشت گردوں کے خلاف جو سرگرم لوگ ہیں وہ بھی اسی سانچے میں ڈھل گئے ہیں, ایک بات. اور دوسری بات یہ دیکھیے سی ٹی ڈی جو ہے وہ آپریٹ کرتی ہے, وہ انٹیلیجنس اس کی اپنی نہیں ہوتی, انٹیلیجنس اس کو فراہم کی جاتی ہے, صحیح ہے, اس پر اس کو ٹیون بنا کے دی جاتی ہے, اس پر اس نے اپنا ایک رقص کرنا ہوتا ہے.
तो जो इंफॉर्मेशन दी गई वो कहां से आई थी, क्या थी और मैंडेट क्या था उनका कि इनको क्या करना? नहीं, ये मैंडेट किसने मैंडेट तय करना था? सीटीडी के आला हुकाम ने। हाँ जी। उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर वो मैं अर्ज कर रहा हूं कि इंफॉर्मेशन पर तो बात हो गई कि मिली थी बंदा है, क्या इंटेलिजेंस एग्जीक्यूशन करना सीटीडी की टॉप ऑफिशियल्स का काम था, हायरार्की का काम था, उन्होंने क्या ऑर्डर दिया था? क्या इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है एजेंसी उसने भी ये मैंडेट देती है? वो भी देती नहीं, है। उसका तो काम नहीं है ना कि क्या कर गुजरे आप उसके नहीं साथ? उसका काम नहीं है। उसका काम ये कि इत्तला देनी है, काम करना सीटीडी के टॉप ऑफिशियल्स का है कि मालूमात की नौयत ऐसी है कि अब ऑपरेशन नागुज़ीर हो चुका है। उन्होंने तय करना है, उनकी तरबियत ही यही है, उनका ऑपरेशन ही है। और शाम साहब इत्तला तो हमेशा धुंधली सी होती है। जी ये तो हमें मानना पड़ेगा, आपने वेरीफाई करना। और हो सकता है कि जो अफसरान आला है वो कहीं चाय पी रहे हो उस वक्त, वल्लाह, इसीलिए 5 लोग सस्पेंड तो हो गए ना, 2 एडिशनल आईजी, एक आईजी, एक इंस्पेक्टर, एसएसपी, एक डीएसपी। लेकिन शोकाज होगा, फिर जवाब आएगा, फिर देखेंगे। होता क्या है, ये आमतौर पर अफसरान वाला जो होते हैं प्रोग्राम का, वो इन चीज़ों पे ज़्यादा तवज्जो होती नहीं उनकी। अच्छा, आप देखें ना, आज सीटीडी के जो बयानात जो उन्होंने 1 से 2 और 3 बार बदले, उस पर भी फयाजुल हसन चौहान और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम दोनों ने कहा कि ये बड़ा गलत। नहीं, पहले तो उस पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल, उससे सीटीडी की क्रेडिबिलिटी कितनी खत्म हुई है। दिन रात जो हमारे पास लोग शिकायतें लेके आते हैं, सही है, हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं। बहरहाल जी, ये वक्त खत्म हो गया सर प्रोग्राम का। बाकी अब कल बात करेंगे। वो खदीजा केस भी था, आज उसको सुप्रीम कोर्ट से बिल आखिर इंसाफ मिल गया। कल बात होगी, इजाजत दीजिए, अल्लाह। उसकी सजा बहाल रखें।